زہِ عزت و اعتلاء محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آج کی کانفرنس یہی بات واضح کرنے کے لیے ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل رضی اللہ تعالیٰ عنہم، ان کا ادب سرکار کا ادب ہے. جو لوگ امیدیں وابستہ کیے ہوئے تھے اور جن کا دل کرتا تھا عمران خان کے جلسوں میں رقص کرنے پر، آج ان کو بھوک سے غشی کے دورے پڑ رہے ہیں. ہر طرف سناٹا ہے کہ آٹا نہیں. لہذا ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت بری طرح ناکام ہو چکی ہے. اس نے سبز باغ دکھائے مگر کر کے کچھ بھی نہیں دکھایا. میں اس سٹیج سے یہ اعلان کرتا ہوں کہ کسی کے پاس پاکستان کی خوشحالی کا ایجنڈا نہیں. ایجنڈا ہے تو گنبد خضرا کی ہریالی میں ہے. یہ فلمیں، یہ ڈرامے، یہ میوزک شو، یہ مارننگ شو، یہ سب کچھ بارود ہے ہمارے مقدس ماحول کے اندر. مزید ظلم زندگی تماشا جیسی فلموں کے ذریعے سے ڈھایا جا رہا ہے. ہمارا مطالبہ ہے کہ صرف اس فلم کی بندش کافی نہیں، اس کا جو شرارت کار ہے، جس کو ہدایت کار وہ کہتے ہیں، اس کے شرارت کار، فنکار، بدکار سب جو ہیں، ان کو آئین پاکستان کے مطابق شکنجے میں لایا جائے. تاریخی محبت اہل بیت رضی اللہ تعالی عنہ کانفرنس میں آپ سب کو مرحبا کہتے ہوئے اعلامیہ پیش کر رہا ہوں. جلد ہی تحقیقی مقالہ انشاءاللہ شروع ہو جائے گا. چونکہ تقریباً 6-7 گھنٹے کا مقالہ ہے تو جلد شروع کرنا پڑے گا. آج کے اس اجتماع کی وساطت سے ان علماء و مشائخ کی موجودگی میں مشرق وسطیٰ کے لیے جو ٹرمپ نے امن منصوبہ پیش کیا، جس کے ضمن میں بیت المقدس یہود کے سپرد کر دیا گیا ہے، ہم اس امن منصوبے کو مسترد کرتے ہیں. یہ امن منصوبہ نہیں، یہ جنگ منصوبہ ہے. فلسطین میں روزانہ جو جنازے اٹھ رہے ہیں، اسرائیل جہاں اس جرم کا ارتکاب کر رہا ہے، ٹرمپ بھی اس میں برابر کا شریک جرم ہے. اس بنیاد پر ٹرمپ سے خیر کی توقع رکھنا بڑا بعید ہے. عرب حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ بالاتفاق ٹرمپ کے، جس کو وہ ڈیل آف دی سینچری کہہ رہا ہے، اس بہت بڑی دہشت گردی کے منصوبے کو سارے عرب حکمران ٹرمپ کے منہ پہ ماریں اور یہ واضح کر دیں کہ بیت المقدس کل بھی فلسطینیوں کا تھا اور بیت المقدس آج بھی فلسطینیوں کا ہے. اور یہ صرف فلسطینیوں کے حق پر ہی حملہ نہیں، بلکہ پوری امت مسلمہ کے حق پہ حملہ ہے کہ بیت المقدس کو یہود کے سپرد کر دینا. یہ کبھی بھی امت مسلمہ برداشت نہیں کر سکتی. کیا آپ سب کا یہی جذبہ ہے؟ مسجد اقصی، القدس امت مسلمہ کی غیرت کا مسئلہ ہے، جہاں سے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے. بیت المقدس کی حفاظت ہم پہ فرض ہے. اس موقع پر سعودی عرب کے اندر سلطان ایئر بیس صحرا میں جو ایک بہت بڑا اڈہ ہے، اس کی سیکورٹی چند دن پہلے امریکہ کے سپرد کر دی گئی ہے. ہم اس اقدام کی پرزور مذمت کرتے ہیں کہ امریکہ سے خیر کی توقع نہیں، وہ مشرق وسطیٰ کے اندر تیل کے بقیہ کنوؤں پر بھی قبضہ کرنے کے لیے
ہیلے بہانے تلاش کر رہا ہے اور عرب حکمرانوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، بالخصوص سرزمین حجاز، حرمین شریفین کی سرزمین امت مسلمہ کا دل ہے، اور امت مسلمہ کے دل کی طرف اٹھتے ہوئے یہود و نصارہ کے یہ پلید ہاتھ بہت بڑے معاذ اللہ المیے کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ لہذا حرمین شریفین کی سرزمین کو یہود و نصارہ کے پنجوں سے، قدموں سے پاک رکھا جائے۔ 6 ماہ ہو چکے ہیں کشمیری مسلمان لاک ڈاؤن اور شدید ترین کرفیو میں محصور ہیں۔ ہم سارے انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ دنیا بھر کے کفر کو ایک بھی ایسا کشمیری نہیں ملا کہ جس نے ان مصیبتوں آزمائشوں سے گھبرا کر اپنا دین چھوڑ دیا ہو اور کسی بت کو سلام کر دیا ہو۔ آج بھی وہ ڈٹ کے توحید و رسالت کی آواز بلند کرتے ہوئے اپنے موقف پر قائم ہیں۔ ہم ان تمام کشمیریوں کو، ماؤں بہنوں کو، بچوں بوڑھوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے خیر الامت کا ایک حصہ ہونے کا حق ادا کر دیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی او آئی سی، عرب لیگ اور یو این او کی بھرپور مذمت کرتے ہیں کہ یہ ساری تنظیمیں کاغذی تنظیمیں شمار ہو رہی ہیں۔ مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کی جب بھی بات آتی ہے ان سب کو نیند آ جاتی ہے اور صرف قراردادوں اور یاداشتوں تک یہ بات جا کے رک جاتی ہے۔ ہمارا ان تمام انٹرنیشنل تنظیموں سے بھی مطالبہ ہے اور بالخصوص اپنی حکومت سے کہ جس سے ہم 6 ماہ سے مسلسل مطالبہ کر رہے ہیں کہ کشمیر شمشیر سے آزاد ہوگا، جہاد سے آزاد ہوگا، اور اس جہاد کا اعلان کیا جائے، جس پر ہم نے اپنا تفصیلی فرضیت جہاد کا فتویٰ بھی صادر کیا، شائع کیا۔ آج پھر ہم ایوان اقبال کے اندر محبت اہل بیت رضی اللہ تعالی عنہم، عقیدت صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کے زیر سایہ اپنے حکمرانوں سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جو جنگ مسلسل پاکستان کی طرف بڑھ رہی ہے اور روزانہ جو دھمکیاں مل رہی ہیں آزاد کشمیر پر حملے کی اور بلوچستان پر حملے کی، گلگت بلتستان پر حملے کی، قبل اس کی ایک ایسی نوبت آئے، بھارت جو جنگ اسلام آباد میں داخل کرنا چاہتا ہے، پاکستان کو چاہیے کہ وہ جنگ سری نگر اور دلی میں لڑی جائے۔ اور آج پورے بھارت میں، ہر ریاست میں کشمیریوں کی قربانیوں نے ایک فضا بنا دی ہے۔ پہلے جو آزادی کا نعرہ سری نگر میں، جموں میں گونجتا تھا، اب بھارت کی ہر ہر گلی میں گونج رہا ہے۔ اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ جب ہندوستان میں ایک دوسرا پاکستان دنیا کے نقشے پر قائم ہو چکا ہوگا۔ آپ کے پلیٹ فارم سے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گزشتہ سال موچی گیٹ میں جو پاکستان زندہ باد کانفرنس کی تھی، ہم نے اس کے اندر بھارت کے مسلمانوں سے اپیل کی تھی کہ وہ اپنی آزادی کے لیے اٹھ کھڑے ہوں، اور سیکولرزم جو وہاں گاندھی نے ایک فراڈ کیا ہوا تھا اس کے خلاف اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ اللہ کا فضل ہے آج ہندوستان کے مسلمان اپنا حق مانگ رہے ہیں۔ ابھی کچھ الجھنے فکری طور پر بھی وہاں موجود ہیں، لیکن سرزمین ہند کی رجسٹری امت مسلمہ کے نام ہے۔ آج مودی ان سے پوچھتا ہے کہ کروڑوں مسلمانوں سے کہ تم یہاں سے نکل جاؤ،
اپنے ڈاکومنٹس پیش کرو کہ تم یہاں کے ہو. تو جن کے ڈاکومنٹس کے لیے خواجہ غریب نواز ہوں، قطب مینار ہو، مکی مسجد ہو، اور کیا اس سے مزید انہیں کوئی ڈاکومنٹس چاہیے جہاں مجدد الف ثانی اور امام احمد رضا بریلوی موجود ہیں؟ وہ سرزمین مسلمانوں کی سرزمین ہے. اس واسطے میں ہند کے مسلمانوں کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. ان کی اس حرارت پر کتنے دن ہو گئے ہیں نئی دہلی میں، شاہین باغ کے اندر، بلکہ اب تو ملک کے ہر حصے میں دن رات امت مسلمہ کے سپوت اس سرزمین کے لیے، آزادی کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں. رب ذوالجلال انہیں بہت جلد آزادی عطا فرمائے. ہمارے ملک میں مہنگائی کا طوفان ہے. حکمران جو ایجنڈا لے کر آئے تھے، ہمیں تو اس وقت بھی کوئی خوش فہمی نہیں تھی، اور ہم یہی ہر تقریر میں کہتے رہے کہ یہ ایک ہی کھوٹے سکے کے مختلف روپ ہیں، جانے والے آنے والے. انگریز کے سب نوکر چاکر اس دیس سے بستر گول کریں، اب راج اسی کا آئے گا ممتاز سے جس کی یاری ہے. ہر تقریر میں یہ ہم نے کہا، مگر جو لوگ امیدیں وابستہ کیے ہوئے تھے اور جن کا دل کرتا تھا عمران خان کے جلسوں میں رقص کرنے پر، آج ان کو بھوک سے غشی کے دورے پڑ رہے ہیں. اتنی مہنگائی، اتنی مہنگائی، اتنی مہنگائی، ہر طرف سناٹا ہے کہ آٹا نہیں. لہذا ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت بری طرح ناکام ہو چکی ہے. اس نے سبز باغ دکھائے مگر کر کے کچھ بھی نہیں دکھایا. اور ان کا باقی مظالم میں سے بڑا ظلم یہ بھی ہے کہ آج ان کی ان نااہلیوں کی وجہ سے لوگوں کو پہلے ظالم چھوٹے نظر آ رہے ہیں. وہ جو لوٹا نواز شریف نے، زرداری نے، آج ان لٹیروں کے ظلم کے سامنے پھر انہیں گزشتہ دور یاد آ رہے ہیں. یہ ایک مزید بڑا ظلم ہے کہ جو ان کی وجہ سے لوگوں کو ان پہلے ظالموں کی یاد آ رہی ہے. میں اس سٹیج سے یہ اعلان کرتا ہوں کہ کسی کے پاس پاکستان کی خوشحالی کا ایجنڈا نہیں. ایجنڈا ہے تو گنبد خضرا کی ہریالی میں ہے، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نفاذ میں ہے، اور قوم کو اجتماعی فیصلے کے ساتھ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دہلیز پہ بہت جلد آنا ہوگا. ملک میں باقی تو ہر شے کی کمی ہے، لیکن عریانی فحاشی میں بڑا اضافہ ہے، اور اس پر مسلسل فلمیں بنائی جا رہی ہیں، اور ان فلموں کا جو نتیجہ ہے وہ چار سال پانچ سال کی بچیوں کے ریپ کے بعد ان کی مسخ شدہ لاشوں کی شکل میں نظر آ رہا ہے. اس کو کلچر کہا جا رہا ہے، ثقافت کہا جا رہا ہے، ریفریشمنٹ کہا جا رہا ہے. میں کہتا ہوں یہ فلمیں، یہ ڈرامے، یہ میوزک شو، یہ مارننگ شو، یہ سب کچھ بارود ہے ہمارے مقدس ماحول کے اندر. آگ بھی جلے اور تپش بھی نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ فلمیں بھی چلے اور یعنی فحاشی بھی زوروں پہ ہو، اور پھر معاشرے میں یہ جو ظلم و ستم اور گناہ کا دھندا ہے یہ بھی نہ ہو، یہ کیسے ہوگا؟ لہذا آگ کو بجھایا جائے جو عریانی اور فحاشی کی آگ ہے. اور اس سلسلہ میں مزید ظلم زندگی تماشا جیسی فلموں کے ذریعے سے ڈھایا جا رہا ہے. ہمارا مطالبہ ہے کہ صرف اس فلم کی بندش کافی نہیں، اس کا جو شرارت کار ہے، جس کو ہدایت کار وہ کہتے ہیں، اس کے شرارت کار، فن کار، بدکار سب جو ہیں ان کو آئین پاکستان کے مطابق شکنجے میں لایا جائے، ان پہ کیس چلایا جائے،
اور اسلامی اقدار کی جو اس نے توہین کی ہے اس کے لحاظ سے ان سے محاسبہ کیا جائے۔ چینلوں پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالی عنہم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے خلاف کچھ لوگ زبان درازیاں کر رہے ہیں، جس طرح کہ اب تک چینل جو ہے اس کے ایک پروگرام کے اندر ایک ملعونہ نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی صداقت پہ حملہ کیا ہے۔ ملعونہ میں نے اس لیے کہا کہ مجھے میرے آقا علیہ السلام کی حدیث فوراً یاد آئی کہ جب تم دیکھو ان لوگوں کو، اذا رأيتم الذين يسبون اصحابي فقولوا لعنة الله على شركم، کہ جب تم انہیں دیکھو کہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو گالیاں دے رہے ہو تو کہو تمہارے شر پر اللہ کی لعنت ہو۔ تو ہمارا مطالبہ ہے اس ٹی وی چینل کو بند کیا جائے اور اس ملعونہ کو 295C کے تحت ایف آئی آر کاٹ کے اسے گرفتار کر کے اسے مکمل اس جرم کی سزا دی جائے۔ اور آئندہ کے لیے پیمرا جسے چیک اور بیلنس کے لیے رکھا گیا ہے، وہ باقی تو چھوٹی چھوٹی باتوں پر فوراً ایکشن لیتے ہیں لیکن جہاں لینا چاہیے وہاں سو جاتے ہیں۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ ضابطہ اخلاق میں یہ چیز واضح لکھی جائے کہ اشارتاً یا کنایتاً کسی لحاظ سے بھی، جس طرح کہ ہمارے آئین میں ہے، ہماری مقدس ہستیوں کے بارے میں اگر کوئی زبان درازی کرے گا تو ہرگز پاکستان کا آئین ان کا معاہدہ کر کے ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کا ہمیں سبق دے رہا ہے، اور اس کو چھوڑا نہیں جا سکتا اور نہ ہی اس کو برداشت کیا جا سکتا ہے کہ یوں ہوتا رہے اور ان لوگوں کو کھلی چھٹی دے دی جائے۔ آج کی کانفرنس یہی بات واضح کرنے کے لیے ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل رضی اللہ تعالی عنہم، ان کا ادب سرکار کا ادب ہے، ان کی عزت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت ہے۔ لہذا ان مقدس ہستیوں کی عزت و تکریم کا مکمل طور پر خیال رکھا جائے۔ یہ دونوں دھڑے روافض اور خوارج، نواسب اور نواسب کے ساتھ خوارج روافض کو جو چھوٹے بھائی ہیں، فتاوی رضویہ شریف میں اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ نے تفضیلیوں کو جو روافض کا چھوٹا بھائی قرار دیا اور ان کی طرف سے جو معاشرے میں فرقہ واریت پھیلائی جا رہی ہے، ہم اس پر بھی مکمل پابندی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ ملتان کے مسئلے پر آپ نے جس طرح مفتی محمد عبدالعلیم جلالی صاحب کی قرارداد سنی اور اس کی حمایت کی، میں بھی اپنی طرف سے یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں، اگرچہ جمعہ کے دن جگر گوشہ غزال یہ زماں حضرت پیر سید حامد سعید شاہ صاحب کاظمی زید اشرف ہو سے ٹیلی فون پر میری اس بارے میں بات بھی ہوئی، میں اس اجتماع میں بھی یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اہل سنت کی مسجد، اور وہ بھی مدینۃ الاولیاء ملتان میں، دوسرے کسی مسلک کو دینا یہ شولوں کو ہوا دینے کے مترادف ہے۔ اہل سنت پر امن ضرور ہیں مگر بے غیرت نہیں ہیں۔ جس ممبر پہ غزالیے زماں بیٹھے ہوں اور اس کے بعد ان کے بعد ان کے لگتے جگر جہاں خطبہ ارشاد فرماتے ہوں، اس مسجد کو کسی اور مسلک کے سپرد کر دینا یا اسے سیل رکھنا، جس طرح کہ یہ جو جمعہ گزرا ہے یہ مسجد میں نہیں پڑھا جا سکا، مسجد سے باہر پڑھا گیا ہے، اس بنیاد پر ہمارا مطالبہ ہے کہ فوراً وہ مسجد اہل سنت و جماعت کے سپرد کی جائے۔ کیا آپ سب کی یہی آواز ہے؟ اور میں اس اجتماع کی وساطت سے حضرت غزالیہ زمان رحمہ اللہ تعالی کے صاحبزادگان سے ان کو اپنی مکمل حمایت کا یقین دلاتا ہوں۔
اور آئندہ جمعہ اگر وہ حکم دیں گے تو انشاءاللہ ہم بھی جمعہ ملتان میں جا کے پڑھیں گے۔ لوگ اپنے حکمرانوں سے بڑے مطالبات کرتے ہیں، میرا مطالبہ نہ آٹے کی فراہمی کا ہے، نہ گیس نہ بجلی کا ہے، میرا ملک کے وزیر اعظم سے مطالبہ توبہ کا ہے۔ عزت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش نظر زہے عزت و اعتلاء محمد، کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے لحاظ سے جو نازیبا جملہ بولا گیا ابھی تک ہمیں یاد ہے، شرعی حکم ہم نے بیان کیا، اس پر مکمل تین بڑے بڑے پروگرام کر چکے ہیں۔ ہمارا آج بھی مطالبہ ہے کہ اس سے فلفور اس لفظ کی ادائیگی پر توبہ کی جائے، اور پوری امت سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، رب ذوالجلال سے معافی مانگی جائے۔ جوں جوں وقت گزرتا جائے گا شریعت میں اس کا حکم مزید سخت ہوتا جائے گا، کیونکہ جو لزوم کفر ہے جب التزام تک پہنچتا ہے تو پھر اس پر آگے حکم اور طرح کا مرتب ہوتا ہے۔ آج کے اس اجتماع میں آئندہ کے لحاظ سے یہ اعلان ہے کہ انشاءاللہ 5 فروری کو جو پورے ملک میں یوم یکجہتی کشمیر منایا جائے گا، تو تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم کی طرف سے بھی ہر مقام پر اس سلسلہ میں ریلیوں کا انعقاد کیا جائے، اور انشاءاللہ لاہور میں 5 فروری کو مرکز صراط مستقیم سے یکجہتی کشمیر مارچ شروع ہوگا۔ دن 12 بجے تک جو لاہور کے احباب ہیں وہاں پہنچیں، وہاں سے انشاءاللہ مارچ کا آغاز ہوگا۔ اس سال عقیدہ توحید سیمینار 21 مارچ کو انشاءاللہ رنگ روڈ رضا نگر صراط مستقیم یونیورسٹی گراؤنڈ میں انشاءاللہ عقیدہ توحید سیمینار اور بالخصوص سنی کانفرنس کا انعقاد کیا جائے گا۔ اس وقت نشستگاہوں پر، سٹیج پر کثیر تعداد میں علماء و مشائخ رونق افروز ہو چکے ہیں۔ وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین۔ عید و رسالت خانہ دنیا میں لگانے نکلے۔